अस्सलाम वालेकुम। अब दुनिया एक और नई जंग की तरफ बहुत तेजी से बढ़ रही है और ये जंग मशरिक वुस्ता से निकलकर अब तुर्की तक जा पहुंची है। इसराइल का अगला हदफ अब तुर्की है, क्योंकि शाम के अंदर जब आप हमले करेंगे तो इसका मतलब है आप बराह रास्त तुर्की के साथ मुखासमत पैदा कर रहे हैं। और तुर्की इस शामी हुकूमत का सबसे बड़ा सपोर्टर है, सबसे बड़ा मेंटर है। और अबुल ज़हूर एयरपोर्ट पर जो इसराइल ने हमले किए हैं वो बराह रास्त तुर्की पर हमले शुमार हो रहे हैं, क्योंकि तुर्की के अहलकार उस एयरपोर्ट पर मौजूद थे जो वहां पर टावर और फ़िज़ाई निज़ाम को सही कर रहे थे, रनवेज की मरम्मत कर रहे थे। ये तुर्की का कहना है, शाम का कहना है, जबकि इसराइल जो इस वक्त इंतहाई खौफज़दा है, जो इस वक्त मक्का अकॉर्ड के बाद, मक्का मुआहदे के बाद वो इस वक्त परेशान है कि तुर्की अब पहले वाला तुर्की नहीं, तुर्की एक बहुत मजबूत मुल्क उभर कर सामने आया है जिसके साथ पाकिस्तान और सऊदी अरब भी खड़े हो गए। तो अगर तुर्की जो है वो शाम के अंदर अपनी प्रेजेंस बनाता है तो वो इसराइल की बालादस्ती को चैलेंज करने के मुतरादिफ होगा। तुर्की के कुछ अहलकार अबुल ज़हूर एयरपोर्ट पर रनवेज की मरम्मत कर रहे थे, टावर्स की मरम्मत कर रहे थे। इसराइल ने ये तासुर लिया, बल्कि उसने ये माहौल बनाया, ये कहानी बनाई कि यहाँ पर नया दिफाई निज़ाम तुर्की नस्ब कर रहा है जो शाम की मदद करेगा, क्योंकि हमने तो शाम को एक पार्क बना रखा है, जब हमारा दिल जाएगा वहाँ पर हम अपने जहाज़ में जाकर बमबारी कर देंगे, जिस इलाके को चाहेंगे उसको टारगेट कर लेंगे, जिस एयरपोर्ट को चाहेंगे टारगेट कर लेंगे। तो तुर्की क्यों शाम की मदद कर रहा है? शाम एक इंडिपेंडेंट मुल्क है, शाम एक आज़ाद मुल्क है, शाम किसी भी मुल्क के साथ अपने ताल्लुकात बना सकता है, वो किसी भी मुल्क के साथ दिफाई डील बना सकता है, वो किसी भी मुल्क से अपना असला खरीद सकता है, वो किसी भी मुल्क से अपना दिफाई निज़ाम खरीद सकता है, और वो अपने आप को एक मजबूत मुल्क बनाने में पूरी तरह आज़ादी रखता है और उसकी आज़ादी को कोई चैलेंज नहीं कर सकता। लेकिन इसराइल को ये किसी सूरत बर्दाश्त नहीं है और उसने इसको बहाना बना कर के वहाँ पर तुर्की फौजी मौजूद हैं, उसने अबुल ज़हूर एयरपोर्ट पर रॉकेट बरसा दिए, वहाँ पर बमबारी की, वहाँ नुकसान पहुँचाया और ये तुर्की को चैलेंज महसूस हुआ। तुर्की ने इस बात पर बड़ी वजाहत भी दी, तुर्की ने बताया भी कि हमारे फौजी, हमारे एहलकार वहाँ पर इसलिए मौजूद थे कि हम टावर रनवे की मरम्मत कर रहे थे। शाम ने भी यही कहा और इस जो वजाहत आई दोनों मुल्कों की जानिब से, इसको अमरीकी सफीर जो टॉम बारक है उन्होंने भी कबूल किया और उन्होंने इसको तस्लीम किया कि तुर्की ठीक कह रहा है, ऐसा ही हुआ है। लेकिन इसराइल जो है वो तो किसी की बात मानने को तैयार नहीं, वो तो डोनाल्ड ट्रंप को नहीं घास डालते। नेतन्याहू जो है वो तो इतना आगे जा चुका है इस सारे मामले में कि वो डोनाल्ड ट्रंप को भी मजबूर करता है कि तुम हर जंग में मेरा साथ दो, हर जंग के अंदर घुस जाओ। तो अब ये सूरत हाल पैदा हो गई है कि इसराइल और तुर्की आमने सामने आ गए। अब तुर्की जो है उसका जवाब भी बड़ा क्लियर है। जो तैयब अर्दवान है उन्होंने बड़ा क्लियर कहा है, बहुत क्लियर मैसेज इसराइल को दिया। नाम नहीं लिया उन्होंने नेतन्याहू इसराइल का, लेकिन उन्होंने कहा है कि दुनिया का कोई भी मुल्क हमें यह नहीं बता सकता, यानी तुर्की को यह नहीं बता सकता कि हमारी किसी भी मुल्क को लेकर अपनी खारजा पॉलिसी तय करते हुए रेड लाइन क्या है। हम जो चाहेंगे, जिस तरह के ताल्लुकात चाहेंगे, हम चाहेंगे तो किसी से दिफाई मुआहदा करेंगे, हम चाहेंगे तो किसी से दोस्ती बनाएंगे, हम किसी से चाहेंगे तो दोस्ती ख़त्म कर लेंगे, हम किसी से चाहेंगे तो अपना डिफेंस एग्रीमेंट करेंगे, हम किसी से चाहेंगे तो तिजारत करेंगे। बड़ा क्लियर मैसेज है ये तैयब अर्दवान की जानिब से दुनिया के ममालिक के लिए और ख़ास तौर पर तुर्की के लिए, ख़ास तौर पर इसराइल के लिए और नेतन्याहू के लिए, कि वो कौन होता है हमें रेड लाइन्स बताने वाला कि हम अबुल ज़हूर एयरपोर्ट पर उनकी मदद ना करें। अगर सपोज फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम जो है शाम लगा भी रहा है और तुर्की से लेकर लगा रहा है तो ये शाम का हक है, क्योंकि इसराइल की जारियत को उसको सामना है। इसराइल जो है हर रोज़ जब चाहता है शाम की फ़िज़ाई हदूद की, ज़मीनी हदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए उसके इलाके में घुस आता है और जहाँ पर चाहता है टारगेट कर लेता है। तो ऐसी सूरत हाल में शाम के पास इसके अलावा कोई चॉइस नहीं और उसके लिए सबसे बड़ा सपोर्टर जो है इस वक्त तुर्किया की सूरत में है। तैयब अर्दवान वहाँ मौजूद है कि वो शाम को मदद करते हैं और तैयब अर्दवान और तुर्की का सबसे बड़ा इंटरेस्ट ये है कि शाम के अंदर एक मुस्तहकम हुकूमत आ जाए, एक परमानेंट हुकूमत आ जाए जो माशी तौर पर भी मुस्तहकम हो, जो दिफाई तौर पर भी मुस्तहकम हो, जो अपना दिफा करने की सलाहियत रखती हो और वो अपने मुल्क के अंदर अमन कायम कर दे। क्योंकि तुर्की जो है वो शाम के हवाले से काफ़ी परेशान रहता है। एक तो बशार अल असद की गवर्नमेंट जो थी वो एक ऐसी गवर्नमेंट नहीं थी जो तुर्की के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात रखती, क्योंकि उसके
ایران کے ساتھ بہت اچھے تعلقات تھے اور ایران کے ساتھ زیر اثر تھے، اور ایران کی وجہ سے ان کی اپنی ایک علیحدہ خارجہ پالیسی تھی جو ترکی کو سوٹ نہیں کرتی تھی۔ اب یہ جو نئی حکومت آئی ہے، یہ خاص طور پر ترکی اس کو بہت سپورٹ کرتا ہے، اس کو مینٹر کرتا ہے، اس کی ہر طرح سے مدد کرتا ہے۔ تو اب ترکی یہی چاہتا ہے کہ یہ ایک مستحکم حکومت بن جائے جو اپنا دفاع کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوئے۔ اب اس میں ترکی کا انٹرسٹ یہ ہے کہ ترکی اور شام جو ہے ترکی اور اسرائیل کے درمیان ایک ملک ہے، دونوں ملکوں کے درمیان ایک کشن ہے یہ۔ تو اگر شام مضبوط ہوتا ہے، شام کا دفاع مضبوط ہوتا ہے، تو ترکی کا دفاع بھی مضبوط ہوتا ہے۔ تو ایسے میں ترکی کی خواہش یہ ہے کہ شام کو دفاعی طور پر مضبوط کیا جائے، یہ انٹرسٹ ہے ترکی کا، اور شام اپنے قدموں پر کھڑا ہو جائے۔ اس ساری صورتحال میں امریکہ سب سے زیادہ مشکل میں نظر آ رہا ہے بظاہر، اگرچہ اسرائیل کہ جب نام آتا ہے تو امریکہ دنیا کی ہر طاقت کو چھوڑ کے اسرائیل کے ساتھ جا کھڑا ہوتا ہے، بھلے اس کو نیٹو چھوڑنا پڑے، اس کو اپنا آپ چھوڑنا پڑے، وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے۔ لیکن اب چونکہ ترکی جو ہے وہ نیٹو کا ممبر ہے اور دوسرا سب سے بڑا ممبر ہے، فوجی اعتبار سے دوسری سب سے بڑی فوج ہے نیٹو میں ترکی کی، اور ایک مضبوط فوج کا مالک ہے، تو اس وقت اگر ترکی اور اسرائیل آمنے سامنے آتے ہیں اور ترکی پر اسرائیل حملہ کرتا ہے اور ترکی اس کا جواب دیتا ہے، تو امریکہ کے لیے بہت مشکل ہوگا کہ وہ کس کا ساتھ دے۔ اسرائیل کا تو اس نے ساتھ دینا ہی دینا ہے، لیکن بطور نیٹو ممبر وہ اس وقت سگنیٹری ہے اس بات کہ اگر نیٹو کسی ممبر ملک پر حملہ ہوگا تو نیٹو کے تمام ممالک اور خاص طور پہ امریکہ جو ہے اس کا جواب دے گا۔ تو اسرائیل اگر حملہ کرتا ہے تو کیا ترکی کے ساتھ کھڑا ہوگا امریکہ؟ تو یہ ایک بہت بڑا کویسچن مارک ہے۔ امریکہ اس مسئلے کا حل اس طرح سے نکال رہا ہے، جو ان کے سفیر ہیں وہ اس بات کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایک سہ فریقی جو ہے مذاکرات کا سلسلہ شروع کیا جائے، جس میں ترکی اور اسرائیل اور شام ہو، اور اس میں امریکہ کو بھی شامل کیا جائے، اور یہ بیٹھ کر بات طے کر لیں کہ آپس میں کوئی ایسا سلوشن نکال لیں، آپس میں کوئی ایسا سیٹ اپ بنا لیں، آپس میں ایسا کوئی فارمولہ طے کر لیں کہ تینوں کی سوورینٹی کمپرومائز نہ ہو اور تینوں آپس میں مل کر اس مسئلے کا حل نکال لیں۔ تو ترکی جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کو تیار ہے۔ ترکی کا اپنا بھی ایک انٹرسٹ ہے شام کے اندر، جو اس کے شمالی علاقے ہیں وہاں پر کردوں کی ایک بڑی پریزنس موجود ہے۔ ترکی کو بھی کردوں کی جانب سے جو ہے پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ کردستان کا جو علاقہ ہے جہاں پر کردوں کی بہت بڑی اکثریت موجود ہے، وہ شام، ترکی اور عراق کا جو مشترکہ بارڈر ہے اس ایریے کے اندر کردوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے، اور کرد اپنا ملک بنانا چاہتے ہیں، تینوں علاقوں کو ملا کر اپنے ساتھ ملک بنانا چاہتے ہیں۔ عراق پر جب سے امریکہ کا جو ہے وہ بڑھا ہے، اثر و رسوخ بڑھا، اس کے بعد سے وہاں پر کرد بھی مضبوط ہوئے ہیں عراق کے اندر۔ تو اب خطرہ یہی ہے کہ وہ جو تحریک کردوں کی تحریک ہے، جو کردستان کی تحریک ہے، وہ ممکنہ طور پر شام اور شام سے ہوتے ہوئے ترکی میں بھی داخل ہو سکتی ہے۔ تو کردوں کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی ترکی کا انٹرسٹ یہ ہے کہ کسی طرح سے شام کو مضبوط کیا جائے، شام کردوں کے خلاف کارروائیاں کرے۔ کرد جو وہاں پر علیحدگی پسند ہیں اور وہ کسی بھی وقت حملہ کر دیتے ہیں، جتھے بنا کر آ جاتے ہیں، وہاں کی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کو چیلنج کا سامنا کرنا پڑتا ہے، وہاں پر جنگ کی صورتحال رہتی ہے، اور وہ جب چاہتے ہیں ترکی کے اندر بھی شرارت کر دیتے ہیں۔ تو ایسے میں ترکی کا انٹرسٹ ہے کہ شام اپنے قدموں پر کھڑا ہو، شام مستحکم فوج بنائے جو اپنے ملک کے اندر بھی لا اینڈ آرڈر سچویشن کو بہتر کرے، اسرائیل اور ترکی کے درمیان بھی کوشن بنے، اور جو گورنمنٹ ہے احمد الشرع کی اس کو ہر صورت سپورٹ کیا جائے، کیونکہ احمد الشرع کی گورنمنٹ مضبوط ہوگی تو ترکی کے لیے زیادہ اسٹریٹجک ڈیپتھ اس علاقے کے اندر بن جائے گی۔ ایک ترکی کے پاس ایک ایسا ملک بن جائے گا جو اس کے ساتھ اس کا اثر و رسوخ ہوگا، اور جو مکہ معاہدہ ہے اس کے بعد شام کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ مکہ معاہدہ جو ہے وہ تینوں ملکوں کے آپس میں انٹرسٹ ہے، اور پاکستان کا، سعودی عرب کا بھی اس میں انٹرسٹ ہوگا کہ شام پہلے سے مضبوط بنے، کیونکہ بشار الاسد کی جو گورنمنٹ تھی وہ شاید اس طرح سے دوستانہ تعلقات ترکی کے ساتھ اور سعودی عرب کے ساتھ نہیں تھے۔ پاکستان کی تو پالیسی غیر جانبدارانہ ہے، اور پاکستان جو ہے تمام ممالک سے اپنے دوستی قائم رکھنا چاہتا ہے۔ پاکستان کو تو ایران سے بھی بہت آئیڈیل تعلقات تھے، بہت اچھے تعلقات تھے، تو شام کی حکومت کے ساتھ جو بشار الاسد سے پہلے حافظ الاسد کی گورنمنٹ تھی اس کے ساتھ بھی پاکستان کے بہت اچھے تعلقات تھے۔ تو پاکستان کے تعلقات تو مناسب تھے، خراب نہیں تھے، بہت اچھے بھی نہیں تھے لیکن اتنے برے بھی نہیں تھے۔ لیکن ترکی اور سعودی عرب کو اپنے تئیں کچھ بہت سی شکایات تھی۔ تو اب جب کہ مکہ معاہدہ ہو گیا ہے تو شام میں احمد الشرع کی حکومت بھی آ گئی ہے، اور ترکی اب اس کو مضبوط کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو ڈیفینیٹلی پاکستان اور سعودی عرب کا بھی اس میں انٹرسٹ ہے کہ اس کا اتحادی ترکی جو ہے اس کو سکی کا سامنا نہ کرنا پڑے، اور شام اور ترکی ایک مضبوط طاقت کے طور پر ابھر کر سامنے آئے۔